السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شبہات کا ازالہ پیج کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں سب سے پہلے ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ علماء پاکستان کا خط مولانا نظر الرحمن صاحب اور اہل شورا رائیونڈ کے نام۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بخدمت حضرت اقدس مولانا نظر الرحمن صاحب دامت و برکاتہم اور اہل شورا، تبلیغی مرکز رائیونڈ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ جل شانہ آپ حضرات کی تمام مسعی جمیلہ کو شرف قبولیت نصیب فرمائے اور دین متین کی اس مبارک محنت میں آپ حضرات کی کامل مدد اور نصرت فرما کر تمام شرور اور فتن سے اس کام کی حفاظت فرمائے۔ آپ اور نظام الدین کے حضرات ہمارے سروں کے تاج اور آنکھوں کا سرما ہیں، ہم نہ آپ حضرات کو چھوڑ سکتے ہیں اور نہ نظام الدین والوں کو۔ ہم دونوں جانب کے حضرات کو ایک گلدستے کے مختلف پھولوں کی طرح اکٹھا دیکھنا چاہتے ہیں، جس طرح کہ آپ حضرات ماضی میں اکٹھے تھے۔ آپ حضرات کے درمیان موجودہ خلیج ہمارے لیے سوہان روح بنی ہوئی ہے، ہمارے قلوب بڑے ہی بے چین اور مضطرب ہیں۔ اس موقع پر خاندان الیاس کے امت پر عظیم احسانات اور ان کی قربانیاں فراموش نہیں کی جا سکتی، لہذا بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ جوڑ اور صلح کی طرف قدم بڑھا کر ہمارے بے قرار قلوب کو قرار بخشیے۔ جنگ جمل میں سیدنا علی کرم اللہ وجہہ، سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سب مخلص تھے۔ اگر کسی سے کوئی خطا ہوئی تھی تو وہ اجتہادی خطا تھی، لیکن اماں جان سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا جب اس واقعے کو یاد کر کے روتی تھی تو آنسوؤں سے دوپٹہ تر ہو جایا کرتا تھا۔ سیدنا زبیر ابن عوام رضی اللہ تعالی عنہ سیدنا علی کرم اللہ وجہہ کے حریف تھے، انہوں نے فرمایا الگ ہو جاؤں اور کہیں جا کر سر چھپا لو۔ جب وہ جانے لگے تو انہیں ایک تیر لگا جس سے شہید ہو گئے۔ سیدنا علی کرم اللہ وجہہ ان کی لاش پر زار و قطار روئے۔ مصلح اعظم سیدنا حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے سب کچھ اپنے اوپر جھیل لیا اور فرمایا میں مومنین کو ذلیل کرنے والا نہیں، میں انہیں عزت دینے والا ہوں۔ فرماتے تھے کہ اگر ہم اپنے اپنے محاذ پر اڑے رہتے تو کشت خون ہوگا، رہی سہی امت کہیں صفحہ ہستی سے مٹ نہ جائے۔ انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مصالحت کر لی، جس پر اللہ تعالیٰ نے 20 سال وہ امن قائم کیا جس کی نظیر نہیں ملتی۔ آپ حضرات مصلح اعظم سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا کردار ادا کیجئے، اللہ رب العزت آپ حضرات کی قبور کو روشن فرما دیں گے۔ رہتی دنیا تک لوگ دعاؤں کے نذرانے پیش کرتے رہیں گے۔ زندگی بھر ہمارے اکابرین نے امت پنے کی محنت کی اور اس کی دعوت دی، اگر ہم نے جوڑ اور اتحاد کو نظر انداز کر دیا تو دنیا بھر میں اس مقدس کام کا شیرازہ بکھر جائے گا، اور یہی باطل کا مقصود ہے۔ اعاذنا اللہ تعالی منہ۔ آپ حضرات سے قوی امید ہے کہ ان معروضات پر توجہ فرما کر ساری امت پر احسان فرمائیں گے۔ ملاحظہ، تحریر حاضہ تبلیغی کام میں قیام اجتماعیت کے لیے ہماری کوششوں سے تسلسل کا حصہ ہے۔ ہمارے نوجوان علماء کرام کی خواہش تھی کہ ہم اس تحریر کے ساتھ اپنے بڑوں کی خدمت میں خود حاضر ہوں، لیکن اکابر علماء کرام نے فرمایا کہ ہمیں ایسا طریقہ نہیں اختیار کرنا جس سے ہمارے بڑوں کو ناگواری ہو یا تبلیغ کے خاص مزاج یعنی عرض معروض لجاجت، ترغیب اور مذاکرے کی خلاف ورزی ہو۔ البتہ اس کوشش کے بعد ضرورت محسوس ہوئی
تو چند کابر علماء اکرام حضرات رائیونڈ کی خدمت میں مؤدب حاضری بھی دیں گے انشاءاللہ۔ دعا گو علماء اکرام شیخ الحدیث حضرت مولانا یاسین صابر صاحب جامعہ عمر ابن خطاب ملتان، حضرت مولانا مفتی عبد الحکیم صاحب مفتی جامعہ خیر المدارس ملتان، حضرت مولانا شفیق الرحمن صاحب گلف سٹی ملتان، حضرت مولانا محمد عثمان صاحب مسجد حزب اللہ قادر پورہ ملتان، حضرت مولانا عبد المالک صاحب جاہنیان، حضرت مولانا عبد الرحمن صاحب مدرس جامعہ عمر ابن خطاب ملتان، حضرت مولانا محمد شاہد صاحب جامعہ مسجد صدیق اکبر ملتان، حضرت مولانا مفتی عبد الحمید صاحب خطیب مسجد ابراہیمی ملتان، حضرت مولانا محمد صدیق صاحب خطیب جامع مسجد تقویٰ ملتان، حضرت مولانا محمد بابر صاحب مدرس مدرسہ مدینۃ العلم لودھرا شہر، حضرت مولانا محمد یوسف صاحب مدرس عبداللہ ابن عباس ملتان، حضرت مولانا مفتی محمد صادق صاحب صدیقیہ مسجد ملتان، حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب مدرسہ قصبہ مڑل، حضرت مولانا ناصر محمود صاحب مدرس جامعہ صدیق اکبر ملتان، حضرت مولانا قاری محمد نعمان صاحب صدر مدرس تعلیم القرآن شاخ خیر المدارس ملتان، حضرت مولانا عبدالصمد صاحب اللہ والی مسجد ملتان، حضرت مولانا بابر صاحب فیصل مسجد ملتان، حضرت مولانا محمد عبداللہ مسجد بلال قصبہ مڑل، حضرت مولانا عمران رمضان صاحب روانی گیلے دال اور دیگر حضرات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔